बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एरीज बुर्ज हुमल। एरीज पूरे एक महीने के लिए वीनस आपके 11वें घर में आ रहा है और 11वां घर बड़े फायदों का घर है। वीनस वैसे आपके दूसरे घर का मालिक है और 7वें घर का मालिक है, लेकिन अब वो ट्रैवल करेगा आपके 11वें घर में। और 11वां घर जो है ये बड़े प्रॉफिट का घर है, दोस्तों से फायदों का घर है और ख्वाबों की तकमील का घर है। तो यहां पर आपको यह भी समझना होगा कि वीनस प्लेनेट किसका है। वीनस आप लोगों की जिंदगियों में खुशियां लेकर आता है, खुशहालियां लेकर आता है, कंफर्ट लेकर आता है। आपकी जिंदगी में जितने भी सुख, सुकून, आसाइशें या मोहब्बतें हैं, ये सब वीनस की वजह से आती हैं। तो वीनस अब आप लोगों के लिए सबसे अच्छे घर में ट्रैवल कर रहा है। तो इस वक्त आपका अपने दोस्तों के साथ ताल्लुक बहुत अच्छा हो जाएगा। आपको अपने दोस्तों से कोई बड़ा फायदा भी हो सकता है, या फिर अगर आपको कहीं पर मदद की जरूरत पड़े तो आप अपने दोस्तों से मदद मांग सकते हैं, वो आपको इनकार नहीं करेंगे। और वैसे भी इस ड्यूरेशन में आपके दोस्त आपके लिए कहीं ना कहीं कुछ ऐसे रास्ते जरूर बनाएंगे, कुछ ऐसे मशवरे जरूर देंगे कि जिसकी वजह से आपकी जिंदगियों में आसानियां आ जाएंगी। इसके साथ साथ वो तमाम लोग जो कोई भी क्रिएटिव काम करते हैं, जहनी काम करते हैं, तो उन लोगों के लिए यह वक्त बहुत अच्छा रहेगा। जैसे फर्ज करें कि आप ग्राफिक डिजाइनर हैं, तो अब आपको कोई बहुत बड़ा क्लाइंट मिल जाएगा और उससे आप लोगों की इनकम भी बेहतर होगी। तो इसी तरह कोई भी आप क्रिएटिव काम करते हैं तो ये वक्त आप लोगों के लिए बड़े फायदे का वक्त रहेगा। वो तमाम लोग जो सिंगल हैं, इस ड्यूरेशन में आपको अपनी मर्जी के मुताबिक कोई अच्छा रिश्ता मिल जाएगा। और वो तमाम लोग जिनके रिश्ते की बात कहीं चल रही थी, अगर बीच में कुछ रुकावटें थी तो वो रुकावटें अब खत्म हो जाएंगी। आपका रिश्ता बड़ी आसानी से तय हो जाएगा। और अगर आप शादीशुदा हैं तो आपका अपने पार्टनर के साथ, अपने शरीक हयात के साथ ताल्लुक बहुत अच्छा हो जाएगा। आप लोग अपने रिश्ते के अंदर एक नई एनर्जी महसूस करेंगे, नई कुर्बत महसूस करेंगे। तो अगर हम ये कहें कि आप लोगों के लिए अब मोहब्बत की घंटियां बजने वाली हैं, तो यह गलत नहीं होगा। इसके साथ साथ आप लोगों की जिंदगी में कई तरह के मामलात बनेंगे। जैसे अब आप लोगों की इनकम बेहतर होगी। दूसरा, वो तमाम लोग जो गैर शादीशुदा हैं, रिश्ते की तलाश में हैं, उनके रिश्ते की बात कहीं चल पड़ेगी। और इसके साथ साथ आपकी जिंदगी में मोहब्बत भी आएगी, कंफर्ट भी आएगा, सुख सुकून भी आएगा। और अगर आप किसी को पसंद करते हैं, मोहब्बत करते हैं और मोहब्बत का इजहार करना चाहते हैं, तो मोहब्बतों के इजहार के लिए भी यह वक्त बहुत बेहतर रहेगा। क्योंकि इस वक्त आप अगर मोहब्बत का इजहार करते हैं तो आपको आगे से भी पॉजिटिव रिस्पांस आएगा। तो अगर तो आपके अपने पैदाइशी जायचे में वीनस की पोजीशन अच्छी है, तो ये वक्त आप लोगों के लिए यकीनन एक बहुत अच्छा और बेहतर वक्त रहेगा, बड़ा प्रोडक्टिव वक्त रहेगा। और अगर आप अपना बर्थ चार्ट बनवाना चाहते हैं, अपनी पर्सनल कैलकुलेशंस लेना चाहते हैं, आप कंफ्यूज हो रहे हैं, कोई नया रिश्ता तय करने वाले हैं, कंपैटिबिलिटी चेक करवाना चाहते हैं, कोई कारोबार शुरू करना चाहते हैं, जिंदगी में मसाइल हैं, हर्डल्स हैं, उनका हल जानना चाहते हैं, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, आप हमें रब्ता कर सकते हैं। और जाते जाते दुआ है, अल्लाह आपको बहुत खुश रखे, सलामत रहें, खुशियां बांटते रहिए, अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे। अल्लाह हाफिज। टॉरस बुर्ज सौर। टॉरियंस, आज आप लोगों के लिए स्पेशली बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि आपका रूलिंग लॉर्ड वीनस अब घर तब्दील करने वाला है। पूरे एक महीने के लिए आपके करियर हाउस में आ रहा है। अब देखिए, वीनस आपके पहले और छठे घर का मालिक है और अब ट्रांजिट होने वाला है आपके करियर हाउस में। तो ये वक्त उन तमाम लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा जो बेरोजगार हैं। अब आपको जॉब के लिए कोशिशें तेज कर देनी चाहिए। दूसरा, वैसे भी आने वाला ये पूरा साल, चूंकि ये वीनस आप लोगों के करियर हाउस में है, तो आप लोगों को ऐसे काम करने चाहिए
کہ جہاں سے آپ لوگ آسانی سے اور جلدی پیسہ کما سکتے ہیں، اور اس کے لیے آپ کو نئی ٹیکنیکس سیکھنی چاہیے، اپنی سکلز کو اپ گریڈ کریں۔ اور خاص طور پر وہ تمام لوگ جو سوشل میڈیا پہ کام کرتے ہیں، فری لانسنگ کر رہے ہیں، ان لوگوں کے لیے یہ وقت بہت اچھا رہے گا۔ اگر آپ امپورٹ ایکسپورٹ کا بزنس کرتے ہیں تو یہ وقت آپ لوگوں کے لیے کچھ بڑے فائدے بھی لائے گا، اور یہ 2025 پورا سال ہی ایسے کاموں کے لیے بہت اچھا ہے۔ تو اگر ہم جاب کی بات کریں تو کام کی جگہ پر آپ لوگوں نے جلد بازی میں کوئی بھی بڑا فیصلہ نہیں کرنا، کیونکہ آنے والا وقت بہت اچھا ہے۔ اگر آپ موجودہ حالات میں اپنے کام کی جگہ پر کچھ پریشانیاں دیکھیں گے تو آپ نے جلد بازی میں جاب چھوڑنی نہیں ہے، کیونکہ اب آپ لوگوں کو کچھ ایسے پروجیکٹس ملنے والے ہیں، کچھ ایسی اسائنمنٹس ملنے والی ہیں کہ جب آپ ان پر کام کریں گے تو آپ لوگوں کی عزت بھی بڑھے گی، شہرت بھی بڑھے گی، اور اختیارات بھی بڑھیں گے، ترقی ہونے کے چانسز بہت زیادہ ہیں۔ تو اس لیے آپ لوگوں نے جلد بازی میں کوئی بھی غلط فیصلہ نہیں کرنا۔ دوسری طرف آپ کی رومانٹک لائف اب اچھی ہوگی، رشتوں میں انڈرسٹینڈنگ بڑھے گی، قربت بڑھے گی، آپ کا اپنے پارٹنر کے ساتھ تعلق بہت بہتر ہو جائے گا، اور وہ تمام شادی شدہ جوڑے جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد کی خوشخبری مل جائے گی۔ اور ویسے بھی آپ کو اپنی ڈومیسٹک لائف میں کچھ نیا کرنا چاہیے، اپنے پارٹنر کے ساتھ کچھ نئی چیزیں کریں، نئی ایکٹیویٹیز میں جائیں، اپنے پارٹنر کو تحفے تحائف دیں، نئے گفٹ دیں، سرپرائز ڈنر پر لے جائیں۔ تو ایسے کام کرنے سے آپ کی ڈومیسٹک لائف بہتر ہوگی، آپ کے اپنی فیملی کے ساتھ، اپنے شریک حیات کے ساتھ رشتے مضبوط ہوں گے، قربتیں بڑھیں گی۔ اور وہ تمام لوگ جن کے لیے جاب کی جگہ پر کچھ چیلنجز چل رہے ہیں تو انہیں بالکل بھی پریشان نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ آگے چل کر حالات بہت اچھے ہونے والے ہیں۔ تو اگر تو آپ کے اپنے پیدائشی ذائچے میں وینس کی پوزیشن اچھی ہے تو یہ وقت آپ لوگوں کے لیے یقیناً ایک بہت اچھا اور بہتر وقت رہے گا، بڑا پروڈکٹیو وقت رہے گا۔ اور اگر آپ اپنا برتھ چارٹ بنوانا چاہتے ہیں، اپنی پرسنل کیلکولیشنز لینا چاہتے ہیں، آپ کنفیوز ہو رہے ہیں، کوئی نیا رشتہ طے کرنے والے ہیں، کمپیٹیبلٹی چیک کروانا چاہتے ہیں، کوئی کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، زندگی میں مسائل ہیں، ہرڈلز ہیں، ان کا حل جاننا چاہتے ہیں، تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، واٹس ایپ نمبر دیے ہوئے ہیں، آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور جاتے جاتے دعا ہے اللہ آپ کو بہت خوش رکھے، سلامت رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے، اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ اللہ حافظ۔ جیمنائی، برج جوزا، جیمنائز پورے ایک مہینے کے لیے وینس آپ کے 9th ہاؤس میں آ رہا ہے، اور وینس آپ لوگوں کی زندگی میں بڑی محبتیں لے کر آ رہا ہے اور خوش قسمتی لے کر آئے گا، کیونکہ وینس آپ کے 9th ہاؤس میں پورا ایک مہینہ رہے گا، اور سال کا آغاز ہی آپ لوگوں کے لیے شاندار رہے گا۔ وہ تمام لوگ جو کوئی بھی مذہبی سفر کرنا چاہتے ہیں، عمرے کے لیے جانا چاہتے ہیں، زیارات پر جانا چاہتے ہیں، تو یہ وقت بہت اچھا رہے گا۔ آپ لوگوں کا ویسے بھی اب مذہب کی طرف رجحان زیادہ ہو جائے گا، مذہبی کاموں میں دلچسپیاں بڑھیں گی، روحانی لوگوں کے ساتھ تعلقات اچھے ہو جائیں گے۔ تو آپ لوگوں کی زندگی کے اندر جتنے بھی معاملات چل رہے ہیں، آپ لوگ خوش قسمت ہو کر ان سب میں سرخرو ہوں گے، آگے بڑھنے کا موقع ملے گا، اور آپ لوگ ویسے بھی بڑے کریٹیو رہیں گے، نئے نئے آئیڈیاز آپ لوگوں کے ذہنوں میں آئیں گے۔ یہ وقت ان تمام لوگوں کے لیے بہت اچھا رہے گا جو کوئی بھی کریٹیو کام کرتے ہیں، جیسے آپ رائٹر ہیں، پینٹر ہیں، ڈیزائنر ہیں، یا جیسے گرافک ڈیزائنر لوگ ہوتے ہیں، یا آپ کوئی بھی ذہنی کام کرتے ہیں، تخلیقی کام کرتے ہیں، تو آپ لوگوں کے لیے یہ ایک بہت اچھا وقت رہے گا، کیونکہ اس ڈیوریشن میں آپ لوگوں کو بہت سے نئے ایسے آئیڈیاز آئیں گے کہ جن پر اگر آپ کام کریں گے تو آپ کو بڑی جلدی شہرت مل جائے گی اور کامیابی بھی ملے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے رومانٹک ریلیشنز کے اندر بھی قربت بڑھے گی۔ اگر آپ شادی شدہ ہیں تو آپ اپنے پارٹنر کے ساتھ کسی لمبے سفر پر جا سکتے ہیں، یا پھر وہ تمام شادی شدہ جوڑے جن کی پچھلے دنوں میں اپنے پارٹنر کے ساتھ کچھ اختلافات پیدا ہو گئے تھے یا کچھ دوریاں پیدا ہو گئی تھی، تو اب آپ کو دوبارہ سے اکٹھے ہونے کا موقع ملے گا،
आप लोग अपनी जिंदगी में मोहब्बतें वापस लेकर आएंगे, एक दूसरे के ज्यादा करीब आ जाएंगे। तो आप लोगों को अपने रिश्ते के अंदर एक नई ताजगी भी महसूस होगी, एक नयापन महसूस होगा। और वैसे भी वो तमाम लोग जो एक खास किस्म की रूटीन में, एक लगी बंदी रूटीन में चलते आ रहे थे, अगर अब आप कुछ नया करना चाहते हैं, कुछ एडवेंचरस करना चाहते हैं, कोई स्पॉन्टेनियस किस्म की एक्टिविटी करना चाहते हैं, ऐसे कामों के लिए यह वक्त बहुत अच्छा रहेगा। और वैसे भी अब आपको रूहानियत की तरफ जाना चाहिए। अगर आपको कहीं पर भी रुकावट महसूस होती है तो आपको रूहानियत की तरफ जाना चाहिए। जिक्र अज़कार करें, वज़ाइफ करें, आपकी जितनी भी रुकावटें हैं, जितने भी मसाइल हैं, वो खुद ब खुद ही ख़त्म हो जाएंगे। तो अगर तो आपके अपने पैदाइशी जायचे में वीनस की पोजीशन अच्छी है तो ये वक्त आप लोगों के लिए यकीनन एक बहुत अच्छा और बेहतर वक्त रहेगा, बड़ा प्रोडक्टिव वक्त रहेगा। और अगर आप अपना बर्थ चार्ट बनवाना चाहते हैं, अपनी पर्सनल कैलकुलेशंस लेना चाहते हैं, आप कंफ्यूज हो रहे हैं, कोई नया रिश्ता तय करने वाले हैं, कंपैटिबिलिटी चेक करवाना चाहते हैं, कोई कारोबार शुरू करना चाहते हैं, जिंदगी में मसाइल हैं, हर्डल्स हैं, उनका हल जानना चाहते हैं, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, आप हमें रब्ता कर सकते हैं। और जाते जाते दुआ है अल्लाह आपको बहुत खुश रखे, सलामत रहें, खुशियां बांटते रहिए, अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे। अल्लाह हाफिज। कैंसर, बुर्ज सरतान, कैंसेरियंस, वीनस आपके 8वें घर में आ जाएगा और पूरा 1 महीना आपके 8वें घर में रहेगा। तो साल का आगाज वीनस के 8वें घर में होने से हो रहा है और 8वां घर जो है ये अचानक तब्दीलियों का घर है। अब देखिए, वीनस आपके 4th और 11th हाउस का लॉर्ड है, ट्रैवल करेगा आपके 8वें घर में। तो वीनस का 8वें घर में होना, आप लोग इमोशनली कुछ अप्स एंड डाउन का शिकार रह सकते हैं। जैसे इस ड्यूरेशन में मूड स्विंग होते रहेंगे, कभी आप किसी बात पर बहुत ज्यादा खुश हो जाएंगे और कभी किसी बात पर अचानक बहुत ज्यादा उदास हो जाएंगे, अकेले रहने को जी करेगा या फिर किसी ख्याल में आप खोए रहेंगे। और दूसरी तरफ फाइनेंसिस को अगर हम देखें, पैसों के मामलात को देखें, तो पैसों के हवाले से यह वक्त बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि इस ड्यूरेशन में आपको अचानक से कोई माली फायदा भी हो सकता है, कोई डूबी फंसी रकम आपको मिल सकती है। अगर आपने कोई लॉटरी, प्राइस बॉन्ड, स्टॉक मार्केट, क्रिप्टो करेंसी में कहीं भी पैसा इन्वेस्ट किया था तो अचानक से प्रॉफिट रेशो बढ़ जाएगी, कोई बड़ा माली फायदा हो सकता है। अगर आप मर्द हैं तो आपको किसी खातून से कोई बड़ा फायदा हो सकता है, किसी खातून के साथ मिलकर कोई काम कर रहे हैं तो आप लोगों का काम बड़ा तरक्की पकड़ेगा, ज्यादा पैसा कमा सकेंगे। इस ड्यूरेशन में आप लोग किसी एक मुश्किल से बाहर भी आते हुए नजर आ रहे हैं। जैसे अगर आप खातून हैं, घर में किसी बात पर किसी के साथ इख्तलाफ है या झगड़ा चल रहा है, नाराजगी वाला मामला है, तो अब वो नाराजगियां खत्म होंगी, वो इख्तलाफात या कोई पेचीदा किस्म का मसला है तो आप उस मसले से बाहर आ जाएंगे। और अगर आपका अदालत में भी कोई मुकदमा चल रहा है तो बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि फैसला आपके हक में हो जाएगा। और बिल्कुल इसी तरह वो तमाम लोग जो जॉब कर रहे हैं, अगर काम की जगह पर आप किसी इन्वेस्टिगेशन में फंस गए हैं तो आप उस इन्वेस्टिगेशन से, उस इंक्वायरी से सुरखरू होके निकलेंगे। लेकिन वहीं मोहब्बत के रिश्तों में आप लोगों को अपने पार्टनर को समझना होगा, अपने पार्टनर की जरूरियात को समझें, उसे टाइम दें, उसे रिस्पेक्ट दें और अपने रिश्ते को मजबूत करने की कोशिश करें। इसके अलावा इस ड्यूरेशन में आपका एस्ट्रोलॉजी, पामिस्ट्री, न्यूमरोलॉजी ऐसी चीजों की तरफ रुझान थोड़ा ज्यादा हो जाएगा। तो अगर तो आपके अपने पैदाइशी जायचे में वीनस की पोजीशन अच्छी है तो ये वक्त आप लोगों के लिए यकीनन एक बहुत अच्छा और बेहतर वक्त रहेगा, बड़ा प्रोडक्टिव वक्त रहेगा। और अगर आप अपना बर्थ चार्ट बनवाना चाहते हैं, अपनी पर्सनल कैलकुलेशंस लेना चाहते हैं, आप कंफ्यूज हो रहे हैं, कोई नया रिश्ता तय करने वाले हैं, कंपैटिबिलिटी चेक करवाना चाहते हैं, कोई कारोबार शुरू करना चाहते हैं, जिंदगी में मसाइल हैं, हर्डल्स हैं, उनका हल जानना चाहते हैं, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, आप हमें रब्ता कर सकते हैं।
اور جاتے جاتے دعا ہے اللہ آپ کو بہت خوش رکھے، سلامت رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے، اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ اللہ حافظ۔ لیو، برج اسد۔ لیوز، وینس جو کہ آپ کی زندگی میں محبت، دولت، خوشی، خوشحالی، آسائشیں، یہ تمام چیزیں وینس لے کر آتا ہے، اور وینس پورے ایک مہینے کے لیے آپ کے 7th ہاؤس میں، شادی والے گھر میں، شراکت داری والے گھر میں آ رہا ہے۔ تو اب یہ وہ وقت ہوگا کہ جب آپ کی گھریلو زندگی بڑی زبردست ہو جائے گی، آپ کی گھریلو زندگی کے اندر مٹھاس آئے گی، قربت بڑھ جائے گی، آپ کا اپنے پارٹنر کے ساتھ، اپنے شریک حیات کے ساتھ تعلق بہت اچھا ہو جائے گا۔ اور دوسری طرف وہ تمام لوگ جو شراکت پر کوئی بھی نیا کام شروع کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے بھی یہ وقت بہت اچھا ہے۔ اور اگر آپ پہلے سے پارٹنرشپ پر کوئی بھی بزنس کر رہے ہیں، تو اب ایک تو آپ اپنے بزنس کو اپنے پارٹنر کے ساتھ مل کے اپنے بزنس کو نیکسٹ لیول تک لے کے جائیں گے، اپنے بزنس کو بڑھا سکتے ہیں، اپنے کاروبار کے اندر مزید انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں۔ تو شراکتی کاموں کے لیے یہ وقت بہت اچھا ہے۔ دوسری طرف اب آ جاتے ہیں رشتوں پر۔ چونکہ وینس محبت کا پلانٹ ہے، تو وہ تمام لوگ جو ایک لمبے عرصے سے محبت کے رشتے میں ہیں، شادی کرنا چاہتے ہیں، تو رشتے کا پیغام بھجوانے کے لیے، رشتے کے معاملہ طے کرنے کے لیے، شادی کرنے کے لیے، منگنی کرنے کے لیے، یا کوئی بھی سنجیدہ موو کرنے کے لیے یہ وقت بہت اچھا رہے گا۔ تو اگر ہم یہ کہیں کہ یہ وقت دل کے دروازے کھولنے کا وقت ہے، رشتوں کو مضبوط کرنے کا وقت ہے، اور وہ تمام لوگ جو جاب کر رہے ہیں، انہیں کام کی جگہ پر اپنے باسز کی طرف سے، اپنے سینئرز کی طرف سے، یا اپنے اعلیٰ افسران کی طرف سے کوئی بڑا فائدہ ہو سکتا ہے۔ آپ کی کوئی درینہ خواہش پوری ہو سکتی ہے، جیسے آپ اگر ایک لمبے عرصے سے پروموشن کے انتظار میں تھے، تو اب آپ کی پروموشن ہونے کے چانسز بہت زیادہ ہو جائیں گے۔ اور ویسے بھی آپ لوگ اب تک جس سیکٹر میں، جس کام پر، جس پروجیکٹ میں محنت کرتے آ رہے تھے، تو اب آپ کے سینئرز، آپ کے باسز آپ کی محنت کی تعریف کریں گے، آپ کی محنت کو سراہا جائے گا۔ اور ویسے بھی دیکھیے، جس کسی کے ذائچے میں، جس کسی کے برتھ چارٹ میں وینس 7th ہاؤس میں ہوتا ہے، ایسے لوگوں کے رشتے، ایسے لوگوں کی شادی شدہ زندگی بڑی کامیاب رہتی ہے۔ اور اگر ذائچے میں وینس ہی کمزور ہو، تو ایسے لوگوں کے اپنے پارٹنر کے ساتھ یا اپنے محبوب کے ساتھ اختلافات ہی رہتے ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں پر جھگڑے ہوتے رہتے ہیں، شکایتیں ہوتی رہتی ہیں، اختلافات ختم نہیں ہوتے، ان کے رشتے کبھی بھی کامیاب نہیں ہوتے اگر وینس کمزور ہو تو۔ لیکن اس وقت چونکہ وینس 7th ہاؤس میں ہے، تو آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ معاملات بہتر ہی رہیں گے، لیکن اصل بات، اصل کہانی آپ کا ذائچہ دیکھ کے ہی پتہ چلتی ہے۔ تو اگر تو آپ کے اپنے پیدائشی ذائچے میں وینس کی پوزیشن اچھی ہے، تو یہ وقت آپ لوگوں کے لیے یقیناً ایک بہت اچھا اور بہتر وقت رہے گا، بڑا پروڈکٹیو وقت رہے گا۔ اور اگر آپ اپنا برتھ چارٹ بنوانا چاہتے ہیں، اپنی پرسنل کیلکولیشنز لینا چاہتے ہیں، آپ کنفیوز ہو رہے ہیں، کوئی نیا رشتہ طے کرنے والے ہیں، کمپیٹیبلٹی چیک کروانا چاہتے ہیں، کوئی کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، زندگی میں مسائل ہیں، ہرڈلز ہیں، ان کا حل جاننا چاہتے ہیں، تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، واٹس ایپ نمبر دیے ہوئے ہیں، آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور جاتے جاتے دعا ہے اللہ آپ کو بہت خوش رکھے، سلامت رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے، اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ اللہ حافظ۔ ورگو، برج سملا۔ ورگوس، وینس پورے ایک مہینے کے لیے آپ کے 6th ہاؤس میں ٹرانزٹ ہو رہا ہے۔ اب دیکھیے، چھٹا گھر بذات خود کوئی اچھا گھر نہیں مانا جاتا۔ چھٹا گھر اختلافات کا گھر ہے، چیلنجز کا گھر ہے، بیماریوں کا گھر ہے، مقدموں کا گھر ہے، لڑائی جھگڑے اختلافات، یہ تمام چیزیں چھٹے گھر سے جڑی ہوئی ہیں۔ لیکن
लेकिन जब वीनस आपके 6th हाउस में आएगा तो आप लोगों के लिए मामलात बहुत अच्छे बनाएगा, क्योंकि वीनस बजाते खुद प्लेनेट बहुत अच्छा है। वीनस आपकी जिंदगी में मोहब्बतें लेकर आता है, सुख सुकून लेकर आता है, आसाइशें लेकर आता है। तो अब जब वीनस आपके 6th हाउस में आएगा तो आपको बहुत सी नई अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी। आप कोई भी काम कर रहे हैं, आपको आगे बढ़ने के मौके जरूर मिलेंगे। अगर आप किसी मसले में उलझे हुए थे तो अब उस उलझन का आपको हल मिल जाएगा। और अगर आप वकील हैं या आप कोई कंसल्टेंसी दे रहे हैं तो आप लोगों के मसाइल के ऐसे ऐसे हल उनको बताएंगे कि लोगों के एक तो मसाइल भी हल होंगे, दूसरा आपकी शोहरत भी बढ़ेगी, आपकी काबिलियत की तारीफ की जाएगी। और हाँ, वो तमाम लोग जो मोहब्बत के रिश्तों में हैं, उनके लिए मशवरा है कि आपने अपने रिश्तों को समझना है, अपने रिश्ते को टाइम देना है। और वैसे भी अब इस ड्यूरेशन में आप अपने पार्टनर, अपने महबूब को खुश रखने के लिए किसी भी हद तक जाएंगे। इस ड्यूरेशन में आप लोग ज्यादा रोमांटिक रह सकते हैं। जो लोग शादीशुदा हैं वो कि एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की तरफ भी जा सकते हैं। लेकिन आप लोगों की मिजाज के अंदर बड़ी नरमी रहेगी, मिलनसार रहेंगे, खुश गुफ्तार रहेंगे, आपके ताल्लुकात बहुत अच्छे रहेंगे, खुसूसन अपोजिट जेंडर के साथ। अगर आप खातून हैं, लड़की हैं, तो लड़कों के साथ ताल्लुकात बहुत अच्छे रहेंगे। अगर आप लड़के हैं, मर्द हैं, तो खवातीन के साथ आपके ताल्लुकात ज्यादा अच्छे रहेंगे, आपस में अट्रैक्शन बढ़ेगी। और हाँ, इस ड्यूरेशन में आप लोगों को मीठी चीजों से थोड़ा दूर रहना चाहिए, मिठाई से थोड़ा परहेज करें। और वैसे भी आपको ENT का मसला हो सकता है, तो आपने अपनी आंखों का, अपने गले का ख्याल रखना है, कानों का ख्याल रखना है, क्योंकि इनमें कोई खराबी पैदा हो सकती है। और अगर आप ऐसी किसी खराबी का शिकार हैं तो आप लोगों को अपनी ज्यादा केयर करना होगी। तो अगर तो आपके अपने पैदाइशी जायचे में वीनस की पोजीशन अच्छी है तो ये वक्त आप लोगों के लिए यकीनन एक बहुत अच्छा और बेहतर वक्त रहेगा, बड़ा प्रोडक्टिव वक्त रहेगा। और अगर आप अपना बर्थ चार्ट बनवाना चाहते हैं, अपनी पर्सनल कैलकुलेशंस लेना चाहते हैं, आप कंफ्यूज हो रहे हैं, कोई नया रिश्ता तय करने वाले हैं, कंपैटिबिलिटी चेक करवाना चाहते हैं, कोई कारोबार शुरू करना चाहते हैं, जिंदगी में मसाइल हैं, हर्डल्स हैं, उनका हल जानना चाहते हैं, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, आप हमें राब्ता कर सकते हैं। और जाते जाते दुआ है, अल्लाह आपको बहुत खुश रखे, सलामत रहें, खुशियां बांटते रहिए, अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे। अल्लाह हाफिज। लिब्रा, बुर्जे मीज़ान। लिब्रास, आप लोगों के लिए एक बहुत ही रोमांटिक सीजन का आगाज हो रहा है, क्योंकि वीनस अब आप लोगों के लिए बहुत अच्छी पोजीशन पर आ रहा है, क्योंकि वीनस आप लोगों के 5th हाउस में ट्रांजिट हो रहा है। वीनस का 5th हाउस में आना आप लोगों को बहुत ज्यादा रोमांटिक भी बनाएगा। अब देखिए, वीनस वैसे तो आपके पहले घर का मालिक है और 8वें घर का लॉर्ड है। वीनस आपका रूलिंग लॉर्ड है, ट्रांजिट हो रहा है आपके 5th हाउस में। 5वां घर आपकी लव लाइफ का घर है, आपकी क्रिएटिव एबिलिटीज का घर है, आपकी औलाद का घर है। अब यहां पर उन लोगों के लिए कोई खुशी की खबर आएगी जो लोग बे औलाद हैं, क्योंकि अब उन्हें औलाद की खुशखबरी मिल सकती है। तो नए साल का जो आगाज है, इस ड्यूरेशन में आपको औलाद की खुशखबरी मिलेगी उन तमाम जोड़ों को जो बे औलाद हैं या जो शादीशुदा हैं। और दूसरी तरफ वो तमाम लोग जो सिंगल हैं, अगर आप मोहब्बत की तलाश में हैं तो आपका एक बहुत अच्छा बेहतर रिश्ता बनने वाला है। तो आप लोगों को अब रिश्ते की तलाश करनी भी चाहिए, क्योंकि इस ड्यूरेशन में अगर आप रिश्ते की तलाश करेंगे तो आपका एक बहुत अच्छा बेहतर रिश्ता बन जाएगा। और अगर आप मोहब्बत के रिश्ते में हैं तो उस रिश्ते के अंदर कुर्बत बहुत बढ़ जाएगी, अंडरस्टैंडिंग बढ़ जाएगी, आप लोगों के बड़े अच्छे राबते रहेंगे, मीटिंग्स हो सकती हैं, सैरो तफरीह के लिए जाएंगे, बड़े जिंदा दिल रहेंगे, आप लोगों की जात के अंदर बड़ी अट्रैक्शन आ जाएगी और आप लोग वैसे भी
بہت رومانٹک ہوتے ہیں اور اب کچھ زیادہ ہی رومانٹک رہیں گے. نہ صرف رومانٹک ہوں گے بلکہ آپ کچھ اپنی لو لائف میں سینسٹیو بھی ہو جائیں گے. اب یہ رومانس صرف اپوزٹ جینڈر کے لیے نہیں ہوگا. اب آپ کا یہ رومانس آرٹ کی طرف بھی آئے گا. آپ کو جتنی بھی خوبصورت چیزیں ہیں وہ اچھی لگنے لگیں گی. آپ کو پرفیوم چاہیے ہوں گے, آپ نئے نئے کپڑے خریدیں گے, اپنے لیے پیارے پیارے رنگوں کی چیزیں خریدیں گے, خوبصورت جگہوں پر جائیں گے, نیچر میں جائیں گے, ٹریول کریں گے, اچھے اچھے کھانے کھائیں گے. تو آپ لوگوں کے لیے یہ ایک بڑا ہی خوبصورت ٹائم رہے گا. پورے مہینے میں وینس آپ کے 5th ہاؤس میں رہے گا. تو یہ آپ کو بہت اٹریکٹیو بنائے گا, بڑا دلکش بنائے گا, بہت رومانٹک بنائے گا. تو نئے سال کا آغاز ہی بہت رومانٹک انداز میں ہو رہا ہے. تو لیبراز, اب آپ لوگوں کو اپنے سرکل سے باہر نکلنا چاہیے, نئے لوگوں سے ملیں, نئے نئے تعلقات بنائیں. تو یہ وقت ایسے تمام کاموں کے لیے وقت بہت اچھا ہے. اب دیکھیے, جن لوگوں کے ذائچے میں وینس پازیٹیو ہے, وینس مضبوط حالت میں ہے, ان تمام لوگوں کو یہ انرجیز ملیں گی. دوسری طرف وہ تمام لوگ جن کے ذائچے میں وینس کمزور حالت میں ہے, وہ رومانٹک بہت رہیں گے, پیار بہت کریں گے, لیکن ان کو شاید ویسا رسپانس نہ ملے جیسا وہ محبت کرتے ہیں یا محبت چاہتے ہیں. تو اگر تو آپ کے اپنے پیدائشی ذائچے میں وینس کی پوزیشن اچھی ہے تو یہ وقت آپ لوگوں کے لیے یقیناً ایک بہت اچھا اور بہتر وقت رہے گا, بڑا پروڈکٹیو وقت رہے گا. اور اگر آپ اپنا برتھ چارٹ بنوانا چاہتے ہیں, اپنی پرسنل کیلکولیشنز لینا چاہتے ہیں, آپ کنفیوز ہو رہے ہیں, کوئی نیا رشتہ طے کرنے والے ہیں, کمپیٹیبلٹی چیک کروانا چاہتے ہیں, کوئی کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں, زندگی میں مسائل ہیں, ہرڈلز ہیں, ان کا حل جاننا چاہتے ہیں, تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے, واٹس ایپ نمبر دیے ہوئے ہیں, آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں. اور جاتے جاتے دعا ہے, اللہ آپ کو بہت خوش رکھے, سلامت رہیں, خوشیاں بانٹتے رہیے, اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے. اللہ حافظ. اسکارپیو, برج عقرب. اسکارپینز, آج اس ویڈیو میں ہم ایک بہت امپورٹنٹ ٹاپک پر بات کر رہے ہیں, کیونکہ وینس ٹرانزٹ ہو رہا ہے آپ کے 4th ہاؤس میں. اب دیکھیے, وینس آپ کی زندگی میں محبتیں لے کر آتا ہے. آپ کی زندگی کی جتنی بھی خوبصورت چیزیں ہیں, جیسے محبتیں, کمفرٹ, رشتے, سکھ سکون, آسائشیں, یہ جتنا بھی آپ کی زندگی میں سکون ہے, محبت ہے, یہ تمام چیزیں وینس کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں. اور وینس آپ کے 4th ہاؤس میں آ رہا ہے, اور 4th ہاؤس ہے آپ کا گھر, آپ کی ڈومیسٹک لائف, آپ کے اپنے فیملی کے ساتھ تعلقات, آپ کا اپنی والدہ کے ساتھ رشتہ, آپ کا گھر, آپ کا سکھ سکون, آپ کا کمفرٹ, آپ کا بستر, آپ کے صوفے. تو وینس اب آپ کے 4th ہاؤس میں آ رہا ہے. تو اب آپ لوگ اپنے گھر کو بنائیں گے, اپنے گھر کو سجائیں گے, اپنے گھر کو سنواریں گے, اور اپنے لیے آپ کچھ اچھی اچھی اور خوبصورت چیزیں اکٹھی کریں گے. جیسے آپ اپنے لیے, اگر اپنا بیڈ روم ڈیزائن کرنا چاہتے ہیں, آپ اپنے لیے صوفے خرید سکتے ہیں, اپنے لیے نیا میٹرس خرید سکتے ہیں, اپنے لیے کوئی راکنگ چیئر خرید سکتے ہیں, یا اپنے سکھ سکون کے لیے جو بھی آپ کی دل چاہتا ہے آپ وہ چیزیں خریدنے کی طرف جائیں گے, وہ چیزیں خریدیں گے. اگر آپ کرائے کے مکان میں ہیں, اپنے گھر میں شفٹ ہونا چاہتے ہیں, یہ وقت بہت اچھا ہے. اگر آپ نئی پراپرٹی خریدنا چاہتے ہیں, زمین خریدنا چاہتے ہیں, یہ وقت بہت اچھا ہے. اگر آپ کے پاس سیونگز ہیں, ایسی کسی جگہ پر انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں, تو زمین, پلاٹ, پراپرٹی, ایسی جگہوں پر آپ کو انویسٹمنٹ کرنی چاہیے, کیونکہ ایسی جگہوں سے آپ کو فائدہ ہوگا. اگر اب آپ انویسٹ کریں گے تو لانگ رن میں آپ کو بہت فائدہ ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ آپ کا اپنی والدہ کے ساتھ تعلق بہت خوبصورت ہو جائے گا. آپ کی والدہ آپ کے لیے بڑی دعا گو رہیں گی, ان کی دعائیں آپ کے ساتھ رہیں گی, بڑا شفقت بھرا ان کا ہاتھ آپ کے سر پر رہے گا. تو والدہ کے ساتھ آپ کا تعلق بہت اچھا ہو جائے گا. دوسری طرف وہ تمام لوگ جن کے ذائچے میں وینس کمزور حالت میں ہے, انہیں اپنی والدہ کے ساتھ کسی قسم کے اختلاف میں نہیں جانا.
یہ آپ کو اپنا ذائچہ دیکھ کے پتا چلے گا کہ آپ کے ذائچے میں وینس کی پوزیشن اصل میں ہے کیا۔ تو اگر اوورال ہم دیکھیں تو وینس کی یہ جو انرجیز ہیں آپ کو ایک کمفرٹیبل لائف دینے والی ہیں، اور سال کا آغاز ہی آپ لوگوں کے لیے بڑے سکھ سکون آسائشوں کے ساتھ ہو رہا ہے۔ اگر آپ شادی شدہ ہیں، آپ چاہے مرد ہیں یا خاتون ہیں، آپ کا اپنے جیون ساتھی کے ساتھ، اپنے پارٹنر کے ساتھ تعلق بہت خوبصورت ہو جائے گا، آپ کا لائف سٹائل بہتر ہوگا، آپ کی ڈومیسٹک لائف اچھی ہو جائے گی، آپ کے جو گھر کے گھریلو معاملات جتنے بھی ہیں وہ سب بہت بہتری کی طرف جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ بات کرتے ہیں ان تمام لوگوں کی جن کے ذائچے میں وینس کمزور حالت میں ہے۔ ان کے لیے مشورہ ہے کہ اب آپ لوگوں کو بہت سوچ سمجھ کے انویسٹمنٹ کرنی چاہیے۔ آپ کو اپنی والدہ کے ساتھ تعلق بہت بہتر بنا کے رکھنا چاہیے۔ اپنی والدہ کی صحت کا آپ کو بہت خیال بھی رکھنا ہے اگر آپ کے ذائچے میں وینس کمزور حالت میں ہے۔ یہ ان لوگوں کے لیے جن کے ذائچے میں وینس کمزور ہے۔ کام کاروبار کو اگر ہم دیکھیں تو وہ تمام لوگ جو فری لانسنگ کر رہے ہیں، ملٹی نیشنل کمپنی میں جاب کر رہے ہیں، یا کوئی بھی ایسا کام کرتے ہیں کہ جس میں آپ کی آمدن کسی دوسرے ملک سے آ رہی ہے، تو یہ وقت بہت اچھا ہے۔ اگر آپ ریئل اسٹیٹ کا بزنس کرتے ہیں، پراپرٹی کا کام کرتے ہیں، تو بھی یہ وقت آپ لوگوں کے لیے بڑے فائدوں کا وقت رہے گا انشاءاللہ۔ تو اگر تو آپ کے اپنے پیدائشی ذائچے میں وینس کی پوزیشن اچھی ہے تو یہ وقت آپ لوگوں کے لیے یقیناً ایک بہت اچھا اور بہتر وقت رہے گا، بڑا پروڈکٹیو وقت رہے گا۔ اور اگر آپ اپنا برتھ چارٹ بنوانا چاہتے ہیں، اپنی پرسنل کیلکولیشنز لینا چاہتے ہیں، آپ کنفیوز ہو رہے ہیں، کوئی نیا رشتہ طے کرنے والے ہیں، کمپیٹیبلٹی چیک کروانا چاہتے ہیں، کوئی کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، زندگی میں مسائل ہیں، ہرڈلز ہیں، ان کا حل جاننا چاہتے ہیں، تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، واٹس ایپ نمبر دیے ہوئے ہیں، آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور جاتے جاتے دعا ہے اللہ آپ کو بہت خوش رکھے، سلامت رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے، اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ اللہ حافظ۔ سیجیٹیریس، برج قوس، سیجیٹیرینس، اس ویڈیو میں ہم بات کر رہے ہیں وینس کی، اور وینس بہت امپورٹنٹ پلینٹ ہے۔ وینس جو ہے اب آپ کے 3rd ہاؤس میں آ رہا ہے۔ وینس پورے 1 مہینے کے لیے آپ کے 3رے گھر میں، یعنی آپ کے اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ جو تعلقات ہیں ان کو بہت خوبصورت بنانے آ رہا ہے۔ اب آپ کو سفر کرنے کا موقع ملے گا، سیر و تفریح رہے گی، بھاگ دوڑ نہیں کہیں گے، سیر و تفریح رہے گی۔ جو بھی آپ سفر کریں گے، چاہے آپ کام کاروبار کے سلسلے میں سفر کریں، اس سفر کو بھی آپ انجوائے کریں گے۔ سفر بڑا یادگار رہے گا، آپ لوگ اس سفر سے بہت کچھ سیکھیں گے بھی۔ اس سفر کے دوران نئے لوگوں کے ساتھ تعلقات بھی بنیں گے، اور یہ تعلقات لمبے عرصے تک آپ کے ساتھ چلیں گے۔ اس کے علاوہ آپ کی بات چیت بہت اچھی ہو جائے گی۔ تو وہ تمام لوگ جن کا کام بولنے کے ساتھ جڑا ہوا ہے، جیسے آپ رائٹر ہیں، پینٹر ہیں، ڈیزائنر ہیں، ٹیچر ہیں، وکیل ہیں، موٹیویشنل سپیکر ہیں، عالم ہیں، کوئی کنسلٹنسی فرم چلا رہے ہیں، یا کوئی بھی آپ کاروبار کر رہے ہیں کہ جس میں آپ دوسروں کو قائل کرتے ہیں، دوسروں کو قائل کر کے آپ پیسہ کما رہے ہیں، ایسے تمام لوگوں کے لیے یہ وقت بہت اچھا ہے۔ ایسے تمام لوگوں کے لیے بھی وقت بہت اچھا ہے کہ جن کا کام کاروبار سفر کے ساتھ جڑا ہوا ہے، جنہیں ایک شہر سے دوسرے شہر جانا پڑتا ہے، جنہیں اپنے کام کی مارکیٹنگ کرنا پڑتی ہے۔ اب آپ لوگوں کے نئے کانٹیکٹس بھی بنیں گے اور نئے کانٹریکٹس بھی ملیں گے، یعنی نئے معاہدے بھی کر سکتے ہیں۔ رومانٹک ریلیشنز کی اگر ہم بات کریں، چونکہ وینس ہے ہی رومانٹک ریلیشنز کا پلینٹ، تو اب آپ لوگوں کے رشتوں کے اندر جوش بڑھے گا، جوش و خروش آئے گا۔ آپ پہلے کی نسبت کہیں زیادہ رومانٹک ہو جائیں گے، آپ کی بول چال کے اندر مٹھاس آئے گی، قربتیں بڑھیں گی، تعلقات بڑے اچھے ہو رہے ہیں۔ تو اوورال آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ یہ وقت بہت اچھا رہنے والا ہے۔ تو اگر تو آپ کے اپنے پیدائشی ذائچے میں وینس کی پوزیشن اچھی ہے تو یہ وقت آپ لوگوں کے لیے یقیناً ایک بہت اچھا اور بہتر وقت رہے گا، بڑا پروڈکٹیو وقت رہے گا۔
اور اگر آپ اپنا برتھ چارٹ بنوانا چاہتے ہیں، اپنی پرسنل کیلکولیشنز لینا چاہتے ہیں، آپ کنفیوز ہو رہے ہیں، کوئی نیا رشتہ طے کرنے والے ہیں، کمپیٹیبلٹی چیک کروانا چاہتے ہیں، کوئی کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، زندگی میں مسائل ہیں، ہرڈلز ہیں، ان کا حل جاننا چاہتے ہیں، تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، واٹس ایپ نمبر دیے ہوئے ہیں، آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور جاتے جاتے دعا ہے اللہ آپ کو بہت خوش رکھے، سلامت رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے، اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ اللہ حافظ۔ کیپریکارن، برج جدی، کیپریکارنینز، وینس آپ کی پسندیدہ جگہ پر آ رہا ہے۔ وینس آپ کے سیکنڈ ہاؤس میں آ جائے گا۔ آپ لوگوں کے لیے پیسے کے حوالے سے خوش قسمتی اور خوشحالی کے ساتھ ہو رہا ہے۔ وینس آپ کی زندگی میں کمفرٹ، سکھ، سکون، آسائشیں، محبتیں، یہ تمام چیزیں وینس لے کر آتا ہے۔ وینس ویسے بھی آپ کے 5th ہاؤس کا لارڈ ہے، 10th ہاؤس کا لارڈ ہے، اور ٹریول کرے گا، ٹرانزٹ ہو رہا ہے آپ کے دوسرے گھر میں، اور دوسرا گھر ہے دولت کا گھر، پیسے کا گھر۔ آپ کی بول چال بھی دیکھی جاتی ہے۔ تو جب وینس آپ کے دوسرے گھر میں آئے گا تو آپ لوگوں کو اپنے کام کی جگہ پر کچھ بڑے مالی فائدے ہونا شروع ہو جائیں گے۔ آپ کے اپنے گھر والوں کے ساتھ، فیملی میمبرز کے ساتھ تعلقات بہت اچھے ہونا شروع ہو جائیں گے۔ آپ اپنے بہن بھائیوں کے لیے بھی کچھ زیادہ محنت کریں گے، ان کے لیے تحفے تحائف خریدیں گے، یا بہن بھائیوں کی کسی خوشی میں آپ شامل ہوں گے۔ آپ لوگوں نے ماضی میں جس بھی کام میں محنت کی ہے، اگر آپ کو اس محنت کا پھل نہیں ملا تھا یا آپ کے کام کی تعریف نہیں کی گئی، تو اب آپ کے کام کی تعریف بھی کی جائے گی، آپ کی اس محنت کا ریوارڈ بھی آپ کو ملنا شروع ہو جائے گا۔ تو کاروباری لوگوں کے لیے یہ ایک شاندار وقت ہے۔ آپ لوگ اب انویسٹمنٹ بھی کر سکتے ہیں، جیسے اگر آپ کوئی شارٹ ٹرم انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی یہ وقت بہت اچھا ہے۔ رومانٹک ریلیشنز کو بہتر بنانے کے لیے یہ وقت بہت اچھا ہے۔ وہ تمام لوگ جن کی شادی شدہ زندگی بوسیدہ ہو گئی ہے، ایک روٹین کا شکار ہو گئے ہیں، آپ کی زندگی میں کوئی کرنٹ نہیں رہی، کوئی کشش نہیں رہی، تو اب آپ لوگ دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی کے اندر محبت اور دولت دونوں آنا شروع ہو جائیں گی۔ آپ کی زندگی میں جتنے بھی رشتے ہیں ان کے ساتھ آپ کے تعلقات بڑے خوبصورت ہو جائیں گے۔ نہ صرف تعلقات خوبصورت ہوں گے بلکہ پراسپیرٹی کے ساتھ، پراسپیرٹی مطلب پیسے کے ساتھ، پیسہ بھی آئے گا، خوشی بھی آئے گی، خوشحالی بھی آئے گی۔ تو آپ لوگوں کے لیے یہ وقت کچھ زیادہ فائدے کا وقت رہے گا، زیادہ خوشی کا وقت رہے گا۔ تو اگر تو آپ کے اپنے پیدائشی ذائچے میں وینس کی پوزیشن اچھی ہے تو یہ وقت آپ لوگوں کے لیے یقیناً ایک بہت اچھا اور بہتر وقت رہے گا، بڑا پروڈکٹیو وقت رہے گا۔ اور اگر آپ اپنا برتھ چارٹ بنوانا چاہتے ہیں، اپنی پرسنل کیلکولیشنز لینا چاہتے ہیں، آپ کنفیوز ہو رہے ہیں، کوئی نیا رشتہ طے کرنے والے ہیں، کمپیٹیبلٹی چیک کروانا چاہتے ہیں، کوئی کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، زندگی میں مسائل ہیں، ہرڈلز ہیں، ان کا حل جاننا چاہتے ہیں، تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، واٹس ایپ نمبر دیے ہوئے ہیں، آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور جاتے جاتے دعا ہے اللہ آپ کو بہت خوش رکھے، سلامت رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے، اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ اللہ حافظ۔ ایکویریس، برج دلو، ایکویرینز، اس ویڈیو میں ہم بات کر رہے ہیں وینس کی۔ وینس آپ کی زندگی میں محبتیں لے کر آتا ہے، کمفرٹ لے کر آتا ہے، یا اگر ہم یہ کہیں کہ آپ کی زندگی میں جتنے بھی سکھ سکون ہیں، آسائشیں ہیں یا محبتیں ہیں، یہ تمام چیزیں وینس کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، اور وینس اب آ رہا ہے آپ کے پہلے گھر میں۔ ویسے وینس آپ کے چوتھے گھر کا مالک ہے، 9ویں گھر کا مالک ہے، تو جب پہلے گھر میں آئے گا تو آپ لوگوں کی ذات کے اندر ایک زبردست سی چمک آ جائے گی، ایک عجیب و غریب قسم کی ایسی اٹریکشن آئے گی کہ دوسرے لوگ آپ کی طرف اٹریکٹ ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اب آپ کی ان لوگوں کے ساتھ یا ان رشتوں کے ساتھ ملاقاتیں ہوں گی کہ جن سے ملے ہوئے ایک عرصہ گزر گیا تھا۔ اب آپ اپنے لیے شاپنگ بھی کریں گے،
नए कपड़े खरीदेंगे, नए जूते खरीदेंगे, अपने लिए कॉस्मेटिक्स की चीजें भी आप लोग खरीदेंगे। खास तौर पर जो खवातीन हैं, जो अक्विश खवातीन हैं, वो कुछ ज्यादा एक्टिव रहेंगी, शॉपिंग की जाएंगी, घूमने फिरने जाएंगी, आपको बड़ी मोहब्बतें भी मिलेंगी, आपकी तारीफ की जाएगी। और वैसे भी ये जो वक्त है, ये वक्त स्टार बनने का वक्त है। जैसे फर्ज करें कि अगर आप पब्लिक स्पीकर हैं या आप कोई भी ऐसा काम करते हैं कि जिसमें आपका राब्ता लोगों के साथ रहता है, आप मीडिया, सोशल मीडिया पर काम करते हैं, आप पब्लिक फिगर हैं, तो अब आप लोगों की बात के अंदर ऐसा असर आएगा कि दूसरे लोग आपकी बात सुनेंगे, उन्हें आपकी आवाज़ अच्छी लगेगी, आपकी बातें अच्छी लगेंगी, तो आपकी ज़ात के अंदर एक मकनातीसी कशिश भी आ जाएगी। दूसरे लोग आपकी तरफ अट्रैक्ट होंगे, आपको पसंद किया जाने लगेगा। और ख़ास तौर पर वो तमाम लोग जो मोहब्बत के रिश्तों में हैं, उनके रिश्ते बड़े खूबसूरत हो जाएंगे। ना सिर्फ रिश्ते खूबसूरत होंगे बल्कि आपका अपना अंदाज भी बड़ा दिलकश रहेगा, दिल जीतने वाला अंदाज रहेगा। तो रिश्तों को बेहतर बनाने के लिए, कुर्बतें बनाने के लिए, गलत फहमियाँ दूर करने के लिए, रंजशों को मिटाने के लिए यह वक्त बहुत बेहतर है। और अगर आप कोई मजहबी सफ़र करना चाहते हैं, ज़ियारात के लिए जाना चाहते हैं या उम्रे का प्लान बना रहे हैं, तो ये वक्त बहुत अच्छा है। आपको ऐसे सफ़र करने चाहिए, ऐसे सफ़रों से आपको फ़ायदा होगा। आपको कुछ ज़िक्र अज़कार भी करने चाहिए, वज़ाइफ करने चाहिए। अगर आपके लिए कुछ मसाइल हैं, किसी उलझन में उलझे हुए हैं या किसी वजह से आप परेशान हैं, तो आपको ज़िक्र अज़कार करने चाहिए। अपने नाम का इस्म आज़म पढ़ना शुरू कर दें। और अगर आपको इस्म आज़म चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना नाम लिखिए और नाम के साथ आप इस्म आज़म मांगिए, हम आपको आपके नाम का इस्म आज़म दे देंगे। वो पढ़ना शुरू करें, जितनी तादाद में बताया जाए वो पढ़ना शुरू करें। मकसद अपना जहन में रखें, इंशाल्लाह आपको उसमें कामयाबी मिलना शुरू हो जाएगी। तो अगर तो आपके अपने पैदाइशी जायचे में वीनस की पोजीशन अच्छी है, तो ये वक्त आप लोगों के लिए यकीनन एक बहुत अच्छा और बेहतर वक्त रहेगा, बड़ा प्रोडक्टिव वक्त रहेगा। और अगर आप अपना बर्थ चार्ट बनवाना चाहते हैं, अपनी पर्सनल कैलकुलेशंस लेना चाहते हैं, आप कंफ्यूज हो रहे हैं, कोई नया रिश्ता तय करने वाले हैं, कंपैटिबिलिटी चेक करवाना चाहते हैं, कोई कारोबार शुरू करना चाहते हैं, जिंदगी में मसाइल हैं, हर्डल्स हैं, उनका हल जानना चाहते हैं, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, आप हमें रब्ता कर सकते हैं। और जाते जाते दुआ है, अल्लाह आपको बहुत खुश रखे, सलामत रहें, खुशियां बांटते रहिए, अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे। अल्लाह हाफिज। पाइसेस, बुर्ज हूत, पाइसियंस, आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रांजिट की बात कर रहे हैं। वीनस आपके 12वें घर में ट्रैवल करेगा। 12वां घर जो है ये रूहानियत का घर है, अखराजात का घर भी है, लेकिन बड़े फायदों का घर भी है। लेकिन वीनस यहां पर आपके रूहानी पहलू को बढ़ावा देगा, मजहब की तरफ आपका रुझान बढ़ेगा। अब देखिए, वीनस वैसे भी आपके 3rd हाउस का लॉर्ड है और ट्रैवल करेगा आपके 12वें घर में, ट्रांजिट आपके 12वें घर में हो रहा है। तो वो तमाम पाइसियन जो कोई भी क्रिएटिव काम करते हैं, तख्लीकी काम करते हैं, जैसे अगर आप राइटर हैं, पेंटर हैं, डिजाइनर हैं, तो आप लोगों की सलाहियतें उरूज पर रहेंगी। आप लोग अगर कोई भी क्रिएटिव काम करते हैं, जैसे अगर आप ग्राफिक डिजाइनर ही हैं, तो आप लोगों के जहनों में ऐसे ऐसे डिजाइन आएंगे कि आपके काम की तारीफ की जाएगी। आपके अंदर अगर कोई कुदरती टैलेंट है, जैसे फर्ज करें कि आपको गाना गाने का शौक है, तो आपको अपना ये शौक, अपना ये टैलेंट दुनिया के सामने लाना चाहिए। अगर आप अपना ये टैलेंट दुनिया को दिखाएंगे तो आप रातों रात स्टार भी बन जाएंगे, शोहरत मिल जाएगी। लेकिन इस ड्यूरेशन में माली मामलात में आपको थोड़ा संभल के चलना चाहिए, क्योंकि इन दिनों में आपका कोई हॉस्पिटल का चक्कर लग सकता है, डॉक्टरों की फीसेस, दवाओं के खर्चे, कुछ इस तरह के मामलात हो सकते हैं। लेकिन दूसरी तरफ फायदे की बात यह है कि अगर आप किसी दूसरे मुल्क जाना चाहते हैं, दूसरे मुल्क जाके जॉब या कारोबार करना चाहते हैं, तो ये वक्त अच्छा है। वीज़ा अप्लाई करने के लिए वक्त अच्छा है, जॉब अप्लाई करने के लिए वक्त अच्छा है। और अगर आप कोई ऐसा काम करते हैं कि जिसमें आपकी आमदन किसी दूसरे मुल्क से आ रही है,
जैसे फ्रीलांसिंग करने वाले लोग, अमेज़न पर काम करने वाले लोग या अपवर्क पर, फाइवर पर काम करने वाले लोग इस वक्त ज्यादा फायदे में रहेंगे। उन्हें अचानक से कोई बड़ी डील्स मिलना शुरू हो जाएंगी, नई असाइनमेंट्स मिलना शुरू हो जाएंगी। तो अगर तो आपके जायचे में, पैदाइशी जायचे में वीनस मजबूत हालत में है, तो आप लोगों के लिए बहुत से नए रास्ते खुलेंगे। रूहानी मोहब्बत का एक नया दरवाजा आप लोगों के लिए खुल रहा है। तो आप लोगों को अब रूहानी स्पिरिचुअल एक्टिविटीज में हिस्सा लेना चाहिए। तो अगर तो आपके अपने पैदाइशी जायचे में वीनस की पोजीशन अच्छी है, तो ये वक्त आप लोगों के लिए यकीनन एक बहुत अच्छा और बेहतर वक्त रहेगा, बड़ा प्रोडक्टिव वक्त रहेगा। और अगर आप अपना बर्थ चार्ट बनवाना चाहते हैं, अपनी पर्सनल कैलकुलेशंस लेना चाहते हैं, आप कंफ्यूज हो रहे हैं, कोई नया रिश्ता तय करने वाले हैं, कंपैटिबिलिटी चेक करवाना चाहते हैं, कोई कारोबार शुरू करना चाहते हैं, जिंदगी में मसाइल हैं, हर्डल्स हैं, उनका हल जानना चाहते हैं, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, आप हमें राब्ता कर सकते हैं। और जाते जाते दुआ है, अल्लाह आपको बहुत खुश रखे, सलामत रहें, खुशियां बांटते रहिए, अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे। अल्लाह हाफिज।